دیکھیں ہمارے معاشرے کے اندر اس کو تو جرم خیال ہی نہیں کیا جاتا, جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابہ بیٹھے تھے اور صحابہ نے کسی شخص کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا کہ حضور وہ تو اتنا کمزور ہے کہ وہ خود کھانا بھی نہیں کھا سکتا, جب تک اس کے منہ میں لقمہ نہ ڈالیں وہ کھانا نہیں کھا سکتا, اور وہ اتنا کمزور ہے کہ وہ خود سواری پر بھی سوار نہیں ہو سکتا. بس اتنی سی بات کہی تو حضور میں کہ اپنے بھائی کی غیبت نہ کرو. عرض کی حضور اس کے اندر یہ عیب موجود ہے اور وہ واقعی اتنا کمزور ہے کہ وہ کھانا بھی نہیں کھا سکتا اور نہ سواری پر سوار ہو سکتا. حضور میں یہ عیب اس کے اندر موجود ہے اسی لیے تو یہ غیبت ہے, یہ معمولی سی بات. اور ہم جو غیبت کا مزاج رکھتے ہیں ہم تو خاندان توڑ کے رکھ دیتے ہیں, ہم تو برادریاں لڑا کے رکھ دیتے ہیں, ہم تو دوستوں کے یارانے توڑ کے رکھ دیتے ہیں اور ہم پرواہ بھی محسوس نہیں کرتے. یہ کتنا بڑا جرم ہے, اس کے اوپر بار بار غور کیا جائے اور اپنے رویوں کے اندر اصلاح کو پیدا کیا جائے. آپ کسی کی بات کسی کو بتانا بھی چاہتے ہیں تو سمجھے کہ یہ بات غیبت کے ضمن میں آ رہی ہے, تو اس بات سے اپنے آپ کو روک لیجئے, یہ کل کو آپ کے لیے اجر کا سامان ہوگا. اور اتنی بڑی بشارت ہے اس شخص کے لیے کہ جس کے سامنے کسی کی غیبت کی گئی تو اس نے معذرت کر لی کہ میں یہ غیبت سننے کی طاقت نہیں رکھتا. حضور اسلام نے فرمایا کہ جس شخص کے سامنے کسی نے اس کے بھائی کی اس کے دوست کی غیبت کرنا چاہی اور اس نے معذرت کی کہ میں یہ سننا نہیں چاہتا, بات کو روک دو. حضور فرمایا کہ اللہ پر حق ہے کہ اللہ کل قیامت کے دن اس شخص کو جہنم میں نہیں جانے دے گا, کس شخص کو؟ جس نے غیبت سننے سے انکار کر دیا. تو اس عادت کو اختیار کیا جائے. اس ویڈیو